बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ हो। लगता है हड्डी गले में फंस गई है, ना ये निगल सकते हैं और ना ये उगल सकते हैं। इनको बताना पड़ेगा जुडिशल कमीशन क्यों नहीं बना रहे। इनको बताना पड़ेगा जुडिशल कमीशन बनाने की राह में रुकावटें कौन सी है। इनको बताना पड़ेगा कि पीछे कौन है जो पुश कर रहा है। इनको बताना पड़ेगा कि हुकूमत है या कोई इदारा है या कुछ खास लोग हैं जो इन तमाम चीज़ों से रोक रहे हैं। क्योंकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो केपीके की हुकूमत है ना, उन्होंने सूबाई काबीने से मंजूरी के बाद बाकायदा तौर पर पेशावर हाई कोर्ट में 9 मई की जुडिशल इंक्वायरी के हवाले से जो मरासला भेजा था ना, वो मामला बड़ा गया है और बढ़ गया है। जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ दोपहर को कुछ और अपडेट्स थी, अब कुछ और अपडेट्स हैं। तो पेशावर हाई कोर्ट को मरासला लिखा, तो पेशावर हाई कोर्ट ने कि जुडिशल कमीशन बना दें, तो पेशावर हाई कोर्ट ने मरासला मुस्तरद कर दिया। उन्होंने कहा कि नहीं, हम नहीं बना सकते। मौजूदा हालात जो हैं वो इस बात का तकाजा करते हैं कि जुडिशल कमीशन ना बनाया जाए, ये आइन के मुनाफी होगा। और फिर कुछ आइन का एक आर्टिकल भी, आर्टिकल 50 को इस टाइप की चीज़ भी उन्होंने शेयर की थी रजिस्ट्रार पेशावर हाई कोर्ट ने कुछ इसी तरह की बात की थी। बहरहाल केपीके के जो वजीर कानून है आफ्ताब आलम साहब, उन्होंने कहा नहीं, ये जुडिशल कमीशन बनना ही बनना। और अब उन्होंने पेशावर हाई कोर्ट कहा है हम दोबारा जाएंगे और पेशावर हाई कोर्ट को बताएंगे जिन नुकात पर पेशावर हाई कोर्ट का एतराज़ है उन्हें दूर करके दोबारा से खतर साल करेंगे, मुरासला साल करेंगे। हमें पेशावर हाई कोर्ट से हर हालत पे ये इंक्वायरी करानी ही करानी है। यानी जहाँ के पी की हुकूमत की कैपेसिटी है वहाँ 9 मई के हवाले से कि ये एक प्रेसिडेंट सेट हो जाएगा ना। एक बार पता चल गया कि 9 मई के बाद जारी बात है, केपी के भी बहुत हुए। मैं तो तख्त भाई वगैरह बरदान तक तो आम जगहों पे देख के आया हूँ ना, वहाँ इन तमाम जगहों पे जहाँ जहाँ यूनिट्स वगैरह डिप्लॉयमेंट्स थी वहाँ तोड़फोड़ हुई है, मैंने अपनी आंखों से देखा। तो एक बार ये प्रेसिडेंट सेट हो गया, यानी पेशावर हाई कोर्ट नहीं कि उस जुडिशल कमीशन नहीं अगर सीसीटीवी फुटेज मंगवा ली जो कि नहीं प्रोड्यूस की जा रही और ज़रा देख लिया कि वहाँ असल मामला था क्या, कौन लोग थे शामिल, पाकिस्तान तरीके साहब के कौन कौन से रहनुमा उसके अंदर शामिल थे, कौन थे, तो वो चीज़ ना फिर मरकज़ के लिए एक चीज़ पता चल जाएगी। पाकिस्तान तरीके इंसाफ के बाद एक बहुत ज़बरदस्त सॉलिड किस्म का पॉइंट आ जाएगा कि 9 मई का असल वाक़या है। तो इस पे खैर खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का जिसे कहते हैं ना सुई अड़ जाना, वो अड़ गई है। और इधर बुग्स का आलम यह है इमरान खान साहब के लिए, उनकी तस्वीर से बुग्स का आलम ये है, नाम तो बहुत बड़ी बात है जी। इतना डर है। आईएसपीआर की एक डॉक्यूमेंट्री थी ना, तो जिसमें साहिर अली बग्गा ने परफॉर्म किया था, कौमी हीरोज का उसके अंदर जिक्र। जाहिर बात है अगस्त का महीना, तो कौमी हीरोज तो इमरान खान साहब है ना, तो इससे जिस तरह मर्जी इनकार कर लें आप लोग। तो पीटीवी पर वो गाना लगा और फिर पीटीवी की जो ऑफिशियल वेबसाइट है उस पर भी लगा और पीटीवी का जो ट्विटर अकाउंट है ऑफिशियल उसके साथ शेयर भी हुआ और बहुत वायरल हुआ। वायरल हुआ तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो लोग हैं उन्होंने तस्वीर देखी, वो हो गए खुश बहुत, उन्होंने सेलिब्रेशन करना शुरू कर दी, साथ साथ लिखना भी शुरू कर दिया कि अब देखते हैं ये कितनी देर में डिलीट होता है, इस गाने को कितनी देर में पीटीवी की ऑफिशियल वेबसाइट से ट्विटर अकाउंट से रिमूव किया जाता है। तो सर डिलीट किया गया और 2 घंटे बाद इसको डिलीट कर दिया गया। अब ये देख लें, अब ये नहीं पता वजारत इत्तलात की जानिब से हुआ है या वजारत इत्तलात के ऊपर जो वजारत है उनकी तरफ से हुआ है या वजारत दाखिला की तरफ से हुआ है। बहरहाल सियासत की वजह से देखें हमारे हीरो तकसीम हो रहे हैं। जब सियासत की वजह से हीरो तकसीम हो ना, फिर माएँ हीरो प्रोड्यूस करना छोड़ देती है, ये हमेशा याद रखिएगा। अभी आगे चल के मैंने कुछ और इन्फॉर्मेशन भी आपके साथ शेयर करनी है, लेकिन बहरहाल जब ऐसा हो जाए ना तो फिर 25 करोड़ में से फिर कोई एक मोजज़ाती तौर पे नदीम अरशद निकलता है। ये हुकूमत की सेलिब्रेशन नहीं है, हुकूमत का गरीबान में झांकने का मकाम है कि 25 करोड़ अवाम में से सिर्फ एक शख्स ऐसा है जिसने गोल्ड मेडल लिया, वो भी अपनी माँ का दूध हलाल करते हुए। आप जितनी मर्जी पर्चियां लिख के दे दें, जितनी मर्जी कान में खुसर फुसर कर दें, और वो भी बॉन्डे अदा से फिर होता है 25 करोड़। इससे छोटे छोटे मुल्क है जहाँ 1-1 करोड़ आबादी है, वहाँ 40-40 मेडल लेके बैठे हुए हैं। ये हुकूमत का सोचने का मकाम है कि उन्होंने किया क्या स्पोर्ट्स के साथ। वो जो इतने इतने अरसे से 5-5 साल 3-3 टूर निकाल के 3-3 हुकूमतें संभाल के जो एक पूरा टर्न आउट बना के बैठे हुए ना अपना अपनी कारकर्दगियों पे, ज़रूर इस पे ज़रूर बताइएगा। तो बहरहाल यहाँ ये पोजीशन चल रही है। इसके अलावा जी एक और ख़बर है, फिर आखिर में मैं नदीम अरशद के बेचारे के खिलाफ क्या शुरू हो गया काम, वो भी नून लीग की तरफ से, वो भी आपको बताता हूँ। अहम डेवलपमेंट ये है कि इमरान खान साहब ने ना एक कमेटी बनाई थी अभी पिछले दिनों जेल से,
کہ کے پی کے میں جو وزراء ہیں نا ان کی کارکردگی کو ایویلیویٹ کیا جائے، ان کی کارکردگی کا جائزہ لیا جائے، اس کارکردگی پر فیصلہ ہوگا کہ ان کو رکھنا ہے یا نہیں رکھنا ہے۔ تو صوبائی وزراء کی کارکردگی پر انٹرویوز لیے جائیں گے اور وہ کمیٹی انٹرویو دے گی، لے گی۔ اور یہ پہلے کبھی ہوا نہیں ہے پاکستان کی ہسٹری میں کہ وزیر ایک کٹہرے کے اندر آئے اور کمیٹی اس سے انٹرویو، اور یہی نہیں، جتنے بھی وزارت اطلاعات کے سوشل میڈیا پلیٹ فارم ہیں اس کے اوپر یہ انٹرویو ہوگا، پبلک ادھر خود موجود ہوگی، پبلک اپنے سوال کرے گی کے پی کے حکومت کی موجودگی میں اپنی براہ راست وزیر سے کہ آپ کی ہمارے علاقے کے اندر کارکردگی یہ ہے، ہماری یہ شکایت ہے۔ وزراء کو سامنے پہنچایا جائے گا، بتایا جائے گا، ان سے پوچھا جائے گا آپ کی وزارت سے متعلق ایک ایک وزیر سے کہ آپ نے کیا کیا ہے۔ اور اس مہم کا نام رکھا ہے آسک منسٹر۔ آسک منسٹر، یہ منسٹر سے پوچھیں، اور عوام خود بتا رہی ہوگی کہ کارکردگی کیا ہے۔ تو سر یہ زبردست قدم ہے، اور وزراء مسائل سے خود آگاہی لیں گے اور عوام بتا رہی ہوگی کہ آپ نے یہ کیا ہے نا مزیدار بات۔ اور اس کمیٹی کو جو تشکیل دیا گیا ہے اس کا نام ہے گڈ گورننس کمیٹی، جس کے تحت یہ سارا کام ہوگا مکمل طور پر یہ غیر جانبدار اور اتھارٹیٹو ہوگی، اور یہ ساری ریکمنڈیشن جو ہے نا یہ بھیجے گی عمران خان صاحب کو۔ اور ان کا یہ بھی کہنا ہے کہ اگر وزیر اعلیٰ علی مین گنڈا پور صاحب سے متعلق بھی شکایات موصول ہوئی تو ان کو بھی ہم طلب کریں گے۔ اور کے پی کے گڈ گورننس کمیٹی کا نام ہے اس کا، جس کے رکن ہے قاضی انور ایڈوکیٹ صاحب۔ ان کا یہ کہنا تھا کہ بدعنوانی کی روک تھام ہی ہمارا مقصد ہے، اور جس وزیر سے متعلق بھی شکایت موصول ہوئی انہیں ادھر بلایا جائے گا۔ محکمہ صحت کے وزیر کو طلب کر لیا گیا، سمن جاری ہو گیا جی۔ اس کے علاوہ محکمہ خوراک کے وزراء کو بھی کال آف نوٹس دے دیا گیا، محکمہ صحت اور محکمہ خوراک کے وزراء کو بھی۔ یہاں تو یہ چیز ہو گئی۔ اب ایک اور مزیدار کام ادھر شروع ہو گیا ہے۔ معصوم ہے، سادہ آدمی ہے، زندگی میں محنت کی ہے، خوب لگن کی ہے، اسٹرگل کے ساتھ کام کیا ہے، پروردگار کی رحمت حال رہی ہے، ماں باپ کی دعائیں رہی ہیں، پاکستانی قوم کی دعائیں رہی ہیں، اور حکومت نے بھی کہیں نہ کہیں کسی موقع پر سپورٹ کیا، لیکن اس طرح نہیں کیا تو سبھی جانتے ہیں۔ ارشد ندیم نے گولڈ میڈل لے لیا، اور گولڈ میڈل لے لیا تو اب وہ پاکستان آ گئے۔ جب پاکستان آ گئے تو بیچارے کے ساتھ ہی نا ایک مہم کا آغاز، اس کے ساتھ ہی گیم، جس نے جیولن تھرو گیم میں گولڈ میڈل لیا اور اس کے ساتھ ہی گیم ہونا شروع ہو گئی۔ وہ گیم کیا شروع ہوئی کہ اس کا موازنہ نون لیگ اور اس کے ٹرولرز عمران خان صاحب سے کرنے لگے کہ ارشد ندیم جو ہے وہ عمران خان سے بڑا ہیرو ہے، اور ارشد ندیم کا عمران خان سے بڑا استقبال ہوا ہے، ارشد ندیم عمران خان سے آگے نکل چکا ہے، اور بہرحال بڑا بنانے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ اچھا، اب دیکھیں نون لیگ سیاسی اناج میں پاکستان کے ہیروز کو تقسیم کر رہی ہے۔ تھوڑا یہ ذہن میں رکھیں، کوئی موازنہ نہیں ہے ارشد ندیم کا۔ ارشد ندیم اس دور کا ہیرو ہے اولمپک کا، عمران خان صاحب 92 کے دور کے ہیرو ہیں صرف کرکٹ کے۔ عمران خان شوکت خانم کی شکل میں نامزدگی بر رہے گا، عمران خان صاحب کا جو یونیورسٹی ہے اس کی شکل میں رہے گا۔ اور آج میں آپ کو ایک بڑی بات دل کھول کے بتاتا ہوں، دل سے بات آتا ہوں، میرا ماننا یہ ہے، عمران خان صاحب کو یہ اتنی دنیا پوج رہی ہے، مان رہی ہے، پریز کر رہی ہے، ان کے باہر نکلنے کی دعائیں کر رہی ہے، کیسز ختم ہوتے ہیں، جو غلط بیانیہ بناؤ وہ صحیح ہو جاتا ہے، جو چیز الٹی کرو عمران خان کے خلاف وہ صحیح ہو کے عمران خان صاحب کی ایک کے بعد ایک لیول یوں بڑھتا جا رہا ہے۔ جس طریقے سے یہودی ایجنٹ کہہ لیں، آپ امریکی ایجنٹ کہہ لیں، آپ طالبان، جو کچھ مرضی عمران خان صاحب کو کہہ، اب دیکھیں ان کا عروج بڑھتا جا رہا ہے، اور اسپیشلی یہ 3.5 سال حکومت کے بعد حکومت کی کارکردگی پر ہم بہت بات کر سکتے ہیں۔ اور سر یہ میں سارا کریڈٹ بتاؤں کس کو دیتا ہوں؟ عمران خان صاحب کی حکومت کی کارکردگی پہ نہیں دیتا، عمران خان صاحب کے وزراء کی کارکردگی میں آن دا ریکارڈ کہہ رہا ہوں۔ یہ میرا یقین نہیں، میرا ایمان ہے، اور ایمان سے زیادہ مجھے نہیں پتا کیا چیز ہوتی ہے، میں اس پہ بھی راستے یقین کرتا ہوں۔ عمران خان صاحب کو اس پناہ گاہ میں موجود فقیر کی، اسیر کی، مسافر کی دعا لگی ہے
جو رات کو کسی شہر میں آتا تھا لیکن شب بسری وہ کرتا تھا کسی فٹ پاتھ پہ، کسی گرین بیلٹ پر، کسی پارک میں، سخت ٹھٹرتی سردیوں میں اس کو گرم کمبل بھی ملا، اس کو نرم بستر بھی ملا، اس کو ہیٹر بھی ملا، بہترین ناشتہ بھی ملا، بہترین رات کا کھانا بھی ملا۔ اس بے لوث دعا کے صدقے میں عمران خان کا نام عروج سے عروج سے عروج پہ جا رہا ہے۔ اس لنگر کھانے کے جو آؤٹ سورس تھا صدقے میں، جہاں جینون بھوکے کو کھانا ملا۔ عمران خان نے کسی کی شکل تو نہیں دیکھی، کوئی شو آف تو نہیں کیا، کوئی تصویریں تو نہیں لگائی لنگر خانوں میں، کوئی پناہ گاہوں کے باہر۔ یہ وہ مجھے اس کے علاوہ کوئی ڈاؤٹ ہی نہیں ہے کہ ان غربا کی، ان مسکینوں کی، ان یتیموں کی، ان مسافروں کی دعا لگی ہے جن سے متعلق حکم ہے ان مسافروں کا خیال رکھنا ہے، یتیموں کا خیال رکھنا ہے، مسکینوں کا خیال رکھنا ہے، بھوکوں کا خیال رکھنا ہے۔ مجھے اس کے علاوہ کوئی نہیں لگتا۔ ہاں، آپ نے دیکھو ارشد ندیم کی ڈبل ڈیکر پہ بھی بھائی مریم نواز صاحب کا ڈبل ڈیکر پہ تصویر کا کیا کام تھا؟ مریم نواز صاحبہ کا ارشد ندیم کے جیولن تھرو میں گولڈ میڈل لینے میں کیا کنٹریبیوشن ہے؟ آپ لگا دیں، اب بچوں کے دودھ کے پیکٹوں میں لگا دیں اپنی تصویر، آپ آٹے کے توڑوں پہ لگا دیں اپنی تصویر۔ ایسے تھوڑی ہے سر، یہ دعائیں میٹر کرتی ہیں بس۔ جس کے ساتھ دعائیں ہیں بس وہی ہے، اب دیکھ لیں وہی ہے بس۔ اپنا بہت خیال رکھیے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔